ذرا نظر تو ملے پھر انہیں سلام کروں، مجھے تو ہوش نہیں، آپ مشورہ دیجئے کہاں سے چھیڑوں فسانہ کہاں تمام کروں۔ اب ان کے بعد میں محمد ابراہیم سجاد تیمی کو آواز دے رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور نعت پاک سے ہمارے اس مشاعرے کو رونق بخشیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ایک چھوٹی سی نعت پیش خدمت ہے، ساتھ ہی گزارش ہے کہ غور سے سماعت فرمائیں گے۔ کیوں بھلا نہ ایسے میری، کیوں بھلا نہ ایسے میری، مسکرائے زندگی۔ کیوں بھلا نہ ایسے میری، مسکرائے زندگی۔ مصطفیٰ سے میں نے سیکھی، مصطفیٰ سے میں نے سیکھی ہے ادائے زندگی۔ کیوں بھلا نہ ایسے میری، مسکرائے زندگی۔ جو کشیدہ نور قرآن، نور سنت سے ہو بس، جو کشیدہ نور قرآن، نور سنت سے ہو بس، ہے حقیقت میں وہی بس، ہے حقیقت میں وہی بس، ایک ضیاء زندگی۔ کیوں بھلا نہ ایسے میری، مسکرائے زندگی۔ صرف راہ مصطفیٰ ہی لے کے جائے گی عدن، صرف راہ مصطفیٰ ہی لے کے جائے گی عدن، اس سے کٹ کے چلنا بے شک، اس سے ہٹ کر چلنا بے شک ہے خطائے زندگی۔ کیوں بھلا نہ ایسے میری، مسکرائے زندگی۔ تم ذرا جانے مجھے دے، میں پہنچ جاؤں حرم۔ تم ذرا جانے مجھے دے، میں پہنچ جاؤں حرم۔ پھر ذرا جم کر برسنا، پھر ذرا جم کر برسنا، اے گھٹائے زندگی۔ کیوں بھلا نہ ایسے میری، مسکرائے زندگی۔ جان کیسی رتو ہوگی جب میں پہنچوں گا وہاں، جان کیسی رتو ہوگی جب میں پہنچوں گا وہاں، مت اکھڑنا کچھ پلوں تک، مت اکھڑنا کچھ پلوں تک،
اے ہوائے زندگی کیوں بھلا نہ ایسے میری مسکرائے زندگی. روز محشر بخشوائے گی یقیناً سبا, روز محشر بخشوائے گی یقیناً سبا. نعت کہنا تو بنا لے, نعت کہنا تو بنا لے مدعائے زندگی کیوں بھلا نہ ایسے میری مسکرائے زندگی. مصطفیٰ سے میں نے سیکھی, مصطفیٰ سے میں نے سیکھی ہے ادائے زندگی کیوں بھلا نہ ایسے میری مسکرائے زندگی, کیوں بھلا نہ ایسے میری مسکرائے زندگی. السلام علیکم.